please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. شہر بالا سور کے دل چاہے خیر گردانی بحق شاہ جیلانی الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی مدد کن فی سبیل اللہ یا محبوب سبحانی الہی خیر گردانی الہی خیر گردانی دل نہیں لوں گا بس وہ ماحول بنائیے جی الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی مدد کن فی سبیل اللہ یا محبوب سبحانی اگر واقعی بڑے سرکار کی کوئی مرید ایسا پکا سچا ہے تو ذرا کھڑا ہو کر نعرہ لگا دے میرے لیے نہیں اس وظیفہ کو بلند کر دے کوئی ایسا نوجوان ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد اور کونین بھائی یہ چار مصرے میں آپ تک پہنچا رہا ہوں میں اپنے سفر کا آغاز اسی چار مصرے کرنے کی جسارت کر رہا ہوں آپ بطور خاص ملاحظہ فرمائیے گا ملاحظہ فرمائیں آپ سننے جا رہے ہیں نسیمی والی پیسکس اجنبی کے نام پر ہم جان کی بازی لگا دیں گے اجنبی کے نام پر ہم جان کی بازی لگا دیں گے نبی کے نام پر ہم جان کی بازی لگا دیں گے علی کا نام لے کر ساری دنیا کو ہلا دیں گے علی کا نام لے کر ساری دنیا اعلی حضرت ذکر شہدائے کرب و بلا حضرت ارشاد آرزو صاحب قبلہ واہ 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 کے نام پر ہم جان کی بازی لگا دیں گے علی کا نام لے کر ساری دنیا کو ہلا دیں گے اجی خدا شاہد اگر دین اجی خدا شاہد اگر دین مدی پہ بھی آئی خدا شاہد اگر دین مدی پہ آنچ بھی آئی تو پھر کربل کی ہم تاریخ دوہرا کر دکھا دیں گے تو پھر کربل کی تاریخ با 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 اجنبی کے نام پر ہم جان کی بازی لگا دیں گے علی کا نام لے کر ساری دنیا کو ہلا دیں گے اور یہ بالخصوص چار سے سول پھر والے نوجوان کی محبت کی قدر کرتے ہوئے نظر کر رہا ملاحظہ فرمائے اجنبی کے چاہنے والے زمانے سے نہیں ڈرتے اجنبی چاہنے والے زمانے سے نہیں ڈرتے خدا کی راہ میں وہ سر کٹانے سے نہیں ڈرتے خدا کی راہ میں وہ سر کٹانے سے نہیں ڈرتے اجی کبھی حقانیت باطل اجی خدا کی راہ میں وہ سر کٹانے سے نہیں ڈرتے کبھی حقانیت باطل کبھی حقانیت باطل کے آگے جھک نہیں سکتے کبھی رن میں حسینی موت آنے سے نہیں ڈرتے کبھی آنے سے نہیں ڈرتے اور میری نسبت کا سلسلہ آپ پورے بالا سور کے سامنے اور جو بھدرک ہے ہلدی بدر کی سرزمین سے آئیں میں ان کا بھی ویلکم کرتا ہوں چار مصرے میرے عقیدت سے آپ کا عقیدت اگر مل جائے تو اس کا سے ایمانداری کے ساتھ اس کا ویلکم کریں گے ملاحظہ فرمائے اجنبی کے چاہ اجی مجھے حاصل اجی مجھے حاصل ہوئی ہے غوث کے دربار کی نسبت
مجھے حاصل ہوئی ہے غوث کے دربار کی نسبت، ملی جب سے نسیم اقطر بڑے سرکار کی نسبت، ملی جب سے پیچھے والے ہی تو نعرہ لگا دو یار میرا ایک اجی مجھے حاصل ہوئی ہے غوث کے دربار کی نسبت، ملی جب سے نسیم اقطر بڑے سرکار کی نسبت، علی کا شیر دشمن سے اجی علی کا شیر دشمن سے کبھی ڈرتا نہیں یارو، علی کا شیر دشمن سے کبھی ڈرتا نہیں یارو، سب دشمن پہ بھاری ہے در کرار کی نسبت، با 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 نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان مشائخ اہل سنت شاعر اسلام حضرت ارشاد آرزو صاحب قبلہ، میرا مہمانی کا کام میزبانی کا کام پورا ہو گیا، میرے مہمان باقی ہیں، پھر نہیں بھائی دوسرا راؤنڈ میں پڑھوں گا انشاءاللہ، تازہ ترین مظفرپور میں